محمد صلى الله عليه وسلم على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا وعن أبي رقية تميم بن أوس الداري رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله تعالى عليه وسلم قال الدين النصيحة قلنا لمن يا رسول الله قال لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم رواه مسلم. محترم ناظرین کرام, بزرگو, نوجوان بھائیو, عفت مآب ماں اور بہنوں, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تفہیم حدیث کے اس مخصوص پروگرام میں آپ کا استقبال ہے. ایک حدیث ہم لیتے ہیں, اس کو پڑھتے ہیں, غور فکر کرتے ہیں, یہ سوچنے اور سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہمارے لیے اس میں کیا درس نصیحت ہے, ہماری زندگیاں اس کی روشنی میں معمور ہیں کہ نہیں ہیں, اور آئندہ کی جو ہماری زندگی ہے اس زندگی کے لیے ہمیں کیا زیادہ راہ ہمیں ملتا ہے. محترم ناظرین کرام, یہ حدیث جو ابھی میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے, یہ تمیم بن اوس الداری رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت کردہ ہے, اور امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب میں اس کو نقل کیا ہے. تمیم بن اوس الداری رضی اللہ تعالی عنہ, حدیث کی کتابوں میں آپ سے بہت زیادہ احادیث مروی نہیں ہیں, جو تعداد بنتی ہے وہ 18 کی ہے. محترم ناظرین کرام, ہم اس سے پہلے بھی یہ بات عرض کر چکے ہیں کہ امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے مسلم شریف جو کتاب لکھی ہے اس میں غیر معمولی محنت, جفاکشی اور احادیث کو چھاننے اور پھٹکنے کا کام کیا ہے. اب ہم حدیث کی طرف آتے ہیں. عن ابی رقیہ تمیم بن اوس الداری رضی اللہ تعالی عنہ, ابو رقیہ تمیم بن اوس الداری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے, ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال, کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کیا فرمایا؟ الدین النصیحہ, دین نصیحت کا نام ہے, دین خیرخواہی کا نام ہے. قلنا لمن یا رسول اللہ, راوی حدیث کہتے ہیں ہم نے کہا کس کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, یعنی یہ دین نصیحت ہے تو کس کے لیے ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا للہ, اللہ کے لیے, ولی کتابی ہی اور اس کی کتاب کے لیے, ولی رسول ہی اور اس کے رسول کے لیے, ولی ائمت المسلمین اور مسلمانوں کے ائمہ کے لیے ہے, وعامتہم اور ان کے عام لوگوں کے لیے. دین نصیحت ہے پانچ طرح کے لوگوں کے لیے یا پانچ طرح کی کیٹیگری کے لیے, اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر کے چار طرح کے لوگوں کے لیے. محترم ناظرین کرام, دین سراپا خیرخواہی کا نام ہے. دین کیا ہے؟ دین کہتے ہیں نظام زندگی کو, دین کہتے ہیں سسٹم آف لائف کو, کوڈ آف لائف کو, جیون ویوستھا کو, وہ طریقہ جس پر چل کر کے ہم اپنی زندگی گزاریں اور کامیابی حاصل ہم کو ہو جائے, اللہ تعالیٰ کی طرف سے دیا ہوا وہ سسٹم. ان الدین عند اللہ الاسلام, زندگی گزارنے کا جو طریقہ ہے, جو نظام ہے, وہ اسلام, اللہ تعالیٰ کے نزدیک اتھینٹک سسٹم آف لائف اگر کچھ ہے, نظام زندگی اگر کچھ ہے تو وہ اسلام. وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ, اسلام کے علاوہ جو زندگی گزارنے کے طریقے کے طور پر کوئی اور چاہے گا, کوئی اور راستہ چاہے گا اور نظام چاہے گا, قابل قبول نہیں ہوگا اور وہ آخرت میں خسارہ پانے والوں میں سے ہوگا. یہاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی دین کو کے بارے میں فرمایا کہ وہ خیر خواہی, دین کا جو جوہر ہے اور دین کی جو اصل ہے وہ خیر خواہی ہے.
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے جو ہم کو دین ملا اس کی جو تعلیمات ہیں وہ خیر خواہی ہیں. یہ پوری کائنات اللہ تعالیٰ نے بنائی اور اللہ تعالیٰ کے حکم کی یہ پوری کائنات تابع ہے. انسانوں کو جو نظام دیا گیا زندگی گزارنے کا وہ نظام اللہ رب العزت کی طرف سے ہے. پوری کائنات اللہ تعالیٰ کے نظام کے تابع ہے. انسان کو جو زندگی گزارنے کا نظام دیا گیا جس کے ذریعے وہ اللہ تعالیٰ کا تابع ہو یا شیطان کا تابع ہو جائے اس کا اختیار اس کو ہے. یہ جو نظام زندگی ہے یہ نظام زندگی اللہ تعالیٰ نے جو دیا ہے تو اس میں پیار ہے, اس میں محبت ہے, اس میں اپنائیت ہے, اس میں خیرخواہی ہے, اس میں نس ہے, اس میں عدل ہے, اس میں انصاف ہے, اس میں سکون ہے, اس میں شانتی ہے, اس میں مسائل کا حل ہے. یہ جو الفاظ میں نے آپ کے سامنے استعمال کیے ہیں یہ دین کو درشاتا ہے, یہ دین کا جو تصور ہے وہ ہمارے سامنے پیش کرتا ہے. ایک چھوٹی سی حدیث میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا الدین اسرن, دین آسان ہے, دین بہت آسان ہے. دین آسان ہونے کا مطلب یہ ہے کہ دین میں کوئی تنگی نہیں ہے, دین میں کوئی زور زبستی نہیں ہے. وما جعل علیکم فی الدین من حرج, اللہ رب العزت نے دین میں کوئی حرج اور تنگی تمہارے لیے نہیں رکھا ہے. لا اکراہ فی الدین, دین میں کوئی زور زبستی نہیں. جتنی بھی میں نے آپ کے سامنے نصوص پڑھے ہیں سب میں دین کا تذکرہ آیا ہوا ہے. یہاں فرمایا جا رہا ہے الدین النصیحہ, دین نصیحت کا نام ہے, خیر خواہی کا نام ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا آپ صحابہ کرام رسیہ رہتے تھے, ہمیشہ اس فراق میں رہتے تھے اور اس کوشش میں رہتے تھے کہ وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ سے زیادہ قسم فیض کر لیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے پوچھا قلنا لمن یا رسول اللہ, ہم نے کہا سے مراد جو صحابہ کرام وہاں موجود تھے, انہوں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کس کے لیے؟ قال, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا للہ, اللہ کے لیے. یہ دین نصیحت ہے اللہ کے لیے, ولی کتاب ہی اس کی کتاب کے لیے, ولی رسول ہی اس کے رسول کے لیے, ولی ائمت المسلمین اور عام مسلمانوں کے جو ائمہ ہیں, مسلمانوں کے جو ذمہ داران ہیں ان کے لیے, اور آخر میں آپ نے فرمایا وعامتہم, اور سارے لوگوں کے لیے. پہلی چیز جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی کہ للہ, دین خیرخواہی کا نام ہے اللہ کے لیے. اب آپ اندازہ کیجئے کہ دین خیرخواہی ہے اللہ کے لیے, اللہ تعالیٰ کے لیے کیا خیرخواہی کی جائے گی؟ اللہ تعالیٰ تو پوری کائنات کے لیے خیرخواہی کرتا ہے, اللہ کے لیے کیا خیرخواہی ہوگی؟ اللہ تعالیٰ کے لیے خیرخواہی کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العزت کے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا جائے, اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی کو ساجی نہ بنایا جائے, اللہ رب العزت کو رب سمجھا جائے. ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنه التي كنتم توعدون. رب مان لینا اللہ رب العزت, اللہ تعالیٰ پر ایمان, یہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ خیر خواہی. آپ دیکھیں بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو اللہ تعالیٰ تک پہنچتے ہی نہیں, جو اللہ تعالیٰ کو رب ماننے کے لیے تیار ہی نہیں ہے, جو اللہ تعالیٰ کی اسماء اور صفات پر عمل کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو اللہ رب العزت کے ساتھ خیر خواہی کا مطلب یہ ہے کہ اخلاص العبادہ للہ سبحانہ وتعالی, عبادت کو اللہ تعالیٰ کے لیے خاص کر دیا جائے. وہ رب ہے, وہ معبود ہے, ہم وحدانیت کے علمبردار بنیں, اس کا دل کی رگوں کے ساتھ اقرار ہو. پوری کائنات کا ایک خالق ہے, ایک مالک ہے, اس کے علاوہ کوئی خالق اور مالک نہیں ہے. جب پوری کائنات کا خالق وہی ہے, سب کچھ دینے والا وہی ہے, تو پھر یہ پیشانی بھی اسی کے سامنے جھکنی چاہیے, عبادت اور پرستش اور بندگی بھی اس کی ہونی چاہیے, شکریہ اسی کا ادا ہونا چاہیے. تو سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ اللہ رب العزت کے ساتھ اخلاص یہ ہے, اللہ رب العزت کے ساتھ خیرخواہی یہ ہے, اللہ تعالیٰ کے ساتھ نص یہ ہے کہ اللہ رب العزت کی عبادت مخلص ہو کر کی جائے, ساری چیزوں کی طرف سے ہٹ کر کے اللہ تعالیٰ کی عبادت کی جائے. دوسری چیز یہ ہے کہ اللہ رب العزت کے بارے میں یہ گواہی دی جائے کہ وہی تنے تنہا ہے, وہی رب ہے, وہی الہ ہے, اور اس کے اسماء اور صفات میں کسی قسم کا کوئی شریک نہ بنایا جائے. یہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ نصر اور خیر خواہی. ایک ہے وہ, وہی رب ہے, رب کا مطلب یہ ہے پالنے والا, ساری چیزوں کا دیکھ ریکھ کرنے والا, انسان کی جو ضروریات ہیں اس کو پورا کرنے والا, اور اس کی اٹھان اس انداز سے کرنے والا کہ جتنا بھی اس کو ریکوائرمنٹس زمین پر ہیں, جتنی ضروریات ہیں سب کچھ پوری ہو. اللہ رب العزت رب ہے,
ایک ہے, رب ہے, وہی الہ ہے, وہی معبود ہے, اسی کی پرستش ہونی چاہیے. اور اللہ تعالیٰ کی جو اسماء اور صفات ہیں اس میں کسی قسم کا کوئی شک و شبہ نہ ہو, اور اس میں کسی قسم کی کوئی شرک کی آمیزش نہ ہو. یہ ہے اللہ تعالیٰ کے ساتھ خیر خواہی. اللہ رب العزت حاکم ہے, پوری کائنات میں اس کا حکم چل رہا ہے. انسانوں تم اپنے اندر بھی اس کا حکم چلاؤ, یہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایمان لانے اور دین کی خیر خواہی کا نام ہے. اللہ تعالیٰ کے ساتھ کیا خیر خواہی ہے؟ کہ اللہ رب العزت کی اسماء اور اس کی صفات میں کسی قسم کی کوئی ملاوٹ نہ کی جائے, کسی قسم کی کوئی آمیزش نہ کی جائے. محترم ناظرین کرام, اللہ تعالیٰ کے ساتھ خیر خواہی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا جو حق ہے اس حق کو اللہ رب العزت کا وہ دیا جائے. دوسری بات جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ خیر خواہی کے بعد اس کی کتاب کے ساتھ خیر خواہی. کتاب کے ساتھ خیر خواہی کا کیا مطلب ہے؟ کتاب کے ساتھ خیر خواہی کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے انسانوں کی ہدایت کے لیے قرآن مجید جو اتارا ہے, اس قرآن مجید کے ساتھ ہمارا تعلق ویسے ہی ہونا چاہیے جیسے اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے کرنے کے لیے کہا ہے. ایک خیر خواہی کتاب کے ساتھ تو یہ ہے کہ قرآن مجید کے سلسلے میں جو اٹھنے والی چیزیں ہیں, جو اس کے خلاف جو فتنے آ رہے ہیں, جو اس کے خلاف سازشیں ہو رہی ہیں, ہم ان کا دفاع کریں. جو تحریف کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, جو اس کے خلاف سازشیں ہو رہی ہیں, ہم اس کے خلاف اٹھ کے کھڑے ہوں. اور اٹھ کے کھڑے ہونے کا مطلب صرف احتجاج نہیں ہے بلکہ منظم کوشش. نسخ خیر خواہی کتاب کے ساتھ یہ ہے کہ قرآن مجید کے اندر جو چیزیں بیان کی گئی ہیں اس پر ہم عمل کریں. جن چیزوں کے کرنے کے لیے کہا گیا ہے ان کو کیا جائے, جن چیزوں سے رکنے کے لیے کہا گیا ہے ان سے رکا جائے. جو کچھ بھی ہدایات ہیں قرآن مجید میں اس کو حرز جہاں بنایا جائے, اس پر عمل کیا جائے. یہ قرآن مجید اللہ رب العزت کی کتاب کے ساتھ خیر خواہی ہے. اور خیر خواہی یہ ہے کہ جن چیزوں سے روک دیا گیا ہے ان سے رک جائے جائے. اور خیر خواہی یہ ہے کہ جو احکامات قرآن مجید میں بیان ہوئے ہیں ان احکامات پر مضبوطی کے ساتھ عمل کیا جائے. ان الحکم الا للہ فحکم الجاہلیت یبغون. جو احکامات دوسروں کے ہیں دستبردار ہو دیا جائے. جو احکامات قرآن مجید میں آ گئے, جو قوانین آ گئے, جو ضابطے آ گئے, دانتوں سے ان کو پکڑا جائے. قرآن مجید کے ساتھ خیر خواہی یہ ہے کہ قرآن مجید میں جو کچھ بھی ہے یہ اللہ کا کلام ہے, حرف کے لحاظ سے بھی, معنی کے لحاظ سے بھی, یہ سب اللہ رب العزت کی بات ہے, اللہ تعالیٰ کا کلام ہے. یہ ہمارا عقیدہ ہو, یہ ہمارا ایمان ہو. اور قرآن مجید کے پانچ حقوق ہیں, ان حقوق کو بھی پورا کیا جائے, یہ بھی کتاب کے ساتھ نسخ خیر خواہی. قرآن مجید کا پہلا حق ہے کہ قرآن مجید کو پڑھا جائے. بہت کم لوگ ہیں ہمارے پاس جو قرآن مجید کو پڑھنا جانتے ہیں یا پڑھ سکتے ہیں. آج جو نوجوان نسل مسلمانوں کی ہے خاص طریقے سے, یہ قرآن مجید تو سارے انسانوں کے لیے اترا, لیکن وہ مسلمان جو اس قرآن مجید کے امین ہیں اور جن کے پاس قرآن مجید امانت کے طور پر ہے کہ وہ خود بھی اس سے استفادہ کریں اور دوسرے بندگان خدا تک پہنچائیں, ان مسلمانوں کا, اس کی نئی نسل کا حال یہ ہے 80% نیو جنریشن ناظرہ نہیں پڑھ سکتی قرآن مجید. سارے علوم پڑھیے, انگریزی پڑھیے, ہندی پڑھیے, فرانسیسی پڑھیے, جرمنی پڑھیے, ایبرو پڑھیے, سب پڑھیے. الحکمت دالت المومن اینما وجدہا فہو احق بہا. حکمت و دانائی کی بات مومن کی گمشدہ پوجی ہے, جہاں پائے زیادہ حقدار ہے کہ لے لے اس کو. محترم ناظرین کرام, وقت ہو گیا ہے ایک چھوٹے سے وقفے کا. انشاءاللہ وقفے کے بعد ہم پھر حاضر خدمت ہوں گے اور گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وقفے کے بعد ہم پھر حاضر خدمت ہیں. اللہ تعالیٰ کے ساتھ خیر خواہی کیا ہے اس پر گفتگو چل رہی تھی. اللہ تعالیٰ کے ساتھ خیر خواہی یہ ہے کہ اس کو رب مانا جائے, اس کو الہ مانا جائے, اس کے اسماء اور صفات میں کسی کو شریک نہ کیا جائے. اللہ رب العزت حاکم ہے, پوری کائنات میں اس کا حکم چل رہا ہے. انسانوں تم اپنے اندر بھی اس کا حکم چلاؤ, یہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایمان لانے اور دین کی خیر خواہی کا نام ہے. اللہ تعالیٰ کے ساتھ کیا خیر خواہی ہے؟ کہ اللہ رب العزت کی اسماء اور اس کی صفات میں کسی قسم کی کوئی ملاوٹ نہ کی جائے, کسی قسم کی کوئی آمیزش نہ کی جائے. محترم ناظرین کرام, اللہ تعالیٰ کے ساتھ خیر خواہی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا جو حق ہے اس حق کو اللہ رب العزت کا وہ دیا جائے. دوسری بات جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ خیر خواہی کے بعد اس کی کتاب کے ساتھ خیر خواہی. کتاب کے ساتھ خیر خواہی کا کیا مطلب ہے؟ کتاب کے ساتھ خیر خواہی کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے انسانوں کی ہدایت کے لیے
قرآن مجید جو اتارا ہے اس قرآن مجید کے ساتھ ہمارا تعلق ویسے ہی ہونا چاہیے جیسے اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے کرنے کے لیے کہا ہے۔ ایک خیرخواہی کتاب کے ساتھ تو یہ ہے کہ قرآن مجید کے سلسلے میں جو اٹھنے والی چیزیں ہیں، جو اس کے خلاف جو فتنے آ رہے ہیں، جو اس کے خلاف سازشیں ہو رہی ہیں، ہم ان کا دفاع کریں، جو تحریف کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جو اس کے خلاف سازشیں ہو رہی ہیں، ہم اس کے خلاف اٹھ کے کھڑے ہوں۔ اور اٹھ کے کھڑے ہونے کا مطلب صرف احتجاج نہیں ہے بلکہ منظم کوشش۔ نسخ خیرخواہی کتاب کے ساتھ یہ ہے کہ قرآن مجید کے اندر جو چیزیں بیان کی گئی ہیں اس پر ہم عمل کریں، جن چیزوں کے کرنے کے لیے کہا گیا ہے ان کو کیا جائے، جن چیزوں سے رکنے کے لیے کہا گیا ہے ان سے رکا جائے، جو کچھ بھی ہدایات ہیں قرآن مجید میں اس کو حرز جہاں بنایا جائے، اس پر عمل کیا جائے۔ یہ قرآن مجید اللہ رب العزت کی کتاب کے ساتھ خیر خواہی ہے، اور خیر خواہی یہ ہے کہ جن چیزوں سے روک دیا گیا ہے ان سے رک جائے جائے، اور خیر خواہی یہ ہے کہ جو احکامات قرآن مجید میں بیان ہوئے ہیں ان احکامات پر مضبوطی کے ساتھ عمل کیا جائے۔ ان الحکم الا للہ افحکم الجاہلیت یبغون، جو احکامات دوسروں کے ہیں دستبردار ہو دیا جائے، جو احکامات قرآن مجید میں آگئے، جو قوانین آگئے، جو ضابطے آگئے، دانتوں سے ان کو پکڑا جائے۔ قرآن مجید کے ساتھ خیر خواہی یہ ہے کہ قرآن مجید میں جو کچھ بھی ہے یہ اللہ کا کلام ہے، حرف کے لحاظ سے بھی، معنی کے لحاظ سے بھی، یہ سب اللہ رب العزت کی بات ہے، اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، یہ ہمارا عقیدہ ہو، یہ ہمارا ایمان ہو۔ اور قرآن مجید کے پانچ حقوق ہیں، ان حقوق کو بھی پورا کیا جائے، یہ بھی کتاب کے ساتھ نسخ خیر خواہی ہے۔ قرآن مجید کا پہلا حق ہے کہ قرآن مجید کو پڑھا جائے۔ بہت کم لوگ ہیں ہمارے پاس جو قرآن مجید کو پڑھنا جانتے ہیں یا پڑھ سکتے ہیں۔ آج جو نوجوان نسل مسلمانوں کی ہے خاص طریقے سے، یہ قرآن مجید تو سارے انسانوں کے لیے اترا، لیکن وہ مسلمان جو اس قرآن مجید کے امین ہیں اور جن کے پاس قرآن مجید امانت کے طور پر ہے کہ وہ خود بھی اس سے استفادہ کریں اور دوسرے بندگان خدا تک پہنچائیں، ان مسلمانوں کا، اس کی نئی نسل کا حال یہ ہے 80% نیو جنریشن ناظرہ نہیں پڑھ سکتی قرآن مجید۔ سارے علوم پڑھیے، انگریزی پڑھیے، ہندی پڑھیے، فرانسیسی پڑھیے، جرمنی پڑھیے، ایبرو پڑھیے، سب پڑھیے۔ الحکمت دالت المومن اینما وجدہا فہو احق بہا، حکمت و دانائی کی بات مومن کی گمشدہ پوجی ہے، جہاں پائے زیادہ حقدار ہے کہ لے لے اس کو۔ آپ ساری زمانے پڑھیے، کوئی نہیں منع کرتا، بلکہ اسلام تو یہ کہتا ہے کہ آپ کو پڑھنا چاہیے۔ من تعلم لغت قوم آمن مکرہم، جو کسی قوم کی زبان سیکھ لے ان کی مکاری سے بھی محفوظ رہتا ہے، اور دین اسلام کی بات اس زبان میں پیش کرنے کی صلاحیت اس کے اندر پیدا ہو جاتی ہے، کس نے روکا ہے؟ لیکن کیا یہ ستم ظریفی قرآن مجید کے ساتھ ہے کہ ہم پڑھنا نہیں جانتے؟ قرآن مجید کے ساتھ نسخ خیر خواہی کا مطلب یہ ہے کہ قرآن مجید کو پڑھا جائے، قرآن مجید کو سمجھا جائے۔ بہت سارے لوگ آپ کو ملیں گے، نئی جنریشن میں 80% لوگ تو پڑھ نہیں سکتے، اب 20% بچے۔ میں بہت ہی آگے بڑھ کر کے بول رہا ہوں، اس سے بھی کم تعداد ہو سکتی ہے۔ 20% جو لوگ پڑھتے ہیں اس میں 90% سمجھ کے نہیں پڑھتے۔ قرآن مجید اس لیے اترا ہے کہ اس کو سمجھا جائے۔ لقد یسرنا القرآن للذکر فہل من مدکر، ہم نے قرآن کو آسان کر دیا گیا ہے یاد دہانی کے لیے، سمجھنے کے لیے، ہے کوئی سمجھنے والا؟ افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالھا، کیا یہ قرآن پر غور نہیں کرتے؟ کیا ان کے دلوں پر تالے لگے ہوئے ہیں؟ قرآن مجید آیا ہے تاکہ اس کو سمجھا جائے۔ تیسرا حق قرآن مجید کا یہ ہے کہ اس پر عمل کیا جائے۔ چھوٹی چھوٹی چیزوں کو آدمی عمل کرتا ہے، نماز پڑھنے میں طبیعت نہیں لگتی، نماز کے آداب اور شرائط وغیرہ میں دلچسپی نہیں لیتے ہم، لیکن آدمی یوگا صبح صبح کرتا ہے، کیوں؟ فیشن بن گیا ہے۔ یوگا سے بھی آگے اسلام تو یہ کہتا ہے کہ جو بھی آدمی کی ورزش ہے، جسم کو صحیح رکھنے کا ہے، زیادہ تمہاری ذمہ داری ہے کہ اچھے مومن بنو۔ المومن القوی خیر واحب الی اللہ من المومن الضعیف، قوی مومن بہتر ہے اور محبوب ہے اللہ تعالیٰ کے نزدیک ضعیف مومن سے۔ لیکن نماز اگر آدمی قاعدے سے پڑھے تو یوگا تو یہی ہو جاتا ہے اس کا، لیکن بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو فیشن کے طور پر ہماری نئی نسل نے لے لی، لیکن دین اسلام کی چیزوں کو وہ نہیں لے پا رہے ہیں۔ آپ احساس کمتری چھوڑیے، انفیریٹی کمپلیکس چھوڑیے، آگے بڑھیے۔ یہ اللہ رب العزت کا دین ہے جو پوری کائنات کا بادشاہ ہے، اور اس نے جو چیزیں دی ہیں وہ سب ایک نمبر کی چیزیں ہیں۔ قرآن مجید پڑھیے، سمجھیے، اور قرآن مجید کے ساتھ نسخ خیر خواہی یہ ہے، اس کا ایک حق یہ ہے کہ اس پر عمل کیا جائے۔ بہت ساری چیزوں پر عمل کرتے ہیں ہم، قرآن مجید کی چیزوں پر عمل نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ پوچھے گا، قرآن مجید شفاعت بھی کرے گا بندے کی قیامت کے دن،
قرآن مجید کا چوتھا حق یہ ہے کہ اس کو پھیلایا جائے. بلغوا عنی ولو آیہ, میری جانب سے پہنچا دو چاہے ایک آیت ہی کیوں نہ ہو. ایک آیت پہنچانے کی ذمہ داری نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے. ایک آیت معلوم ہے, پہنچا دو. قرآن مجید ہمارے پاس امانت ہے, اس کو پہنچایا جائے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ دین خیر خواہی کا نام ہے. صحابہ کرام نے کہا کس کے لیے؟ اللہ کے لیے, اس کی کتاب کے لیے. اس کی کتاب کے ساتھ خیر خواہی یہ ہے کہ قرآن مجید پڑھا جائے, قرآن مجید سمجھا جائے, قرآن مجید پر عمل کیا جائے, قرآن مجید کو پھیلایا جائے. ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ وجادلہم بالتی ہی احسن, اللہ کے راستے کی طرف بلاؤ حکمت کے ساتھ, عمدہ نصیحت کے ساتھ. بحث و مباحثے کی بات آئے تو جدال احسن کرو, کٹ حجتی نہ کرو. ومن احسن قولا ممن دعا الی اللہ وعمل صالحا وقال انی من المسلمین, اس شخص سے بہتر کس کی بات ہوگی جو اللہ تعالی کی طرف بلائے, نیک عمل کرے اور کہے کہ میں مسلمان ہوں. یہ ذمہ داری ہماری بنتی ہے کہ ہم قرآن مجید کو پھیلانے کا کام کریں. اپنے گھر میں پھیلائیں, پاس پڑوس میں پھیلائیں, غیر مسلم بھائیوں میں پھیلائیں, اپنے ایجوکیشنل سینٹرز میں پھیلائیں, اسکول میں, کالجز میں, یونیورسٹیز میں, اپنی جو کمپنی ہے ہماری, جس کمپنی میں ہم رہتے ہیں, کام کرتے ہیں, اپنے جو کلیگس ہیں, جو ہمارے ساتھ کام کرنے والے ہیں, ان کے درمیان پھیلائیں. وسیع ہے میدان کار. مسلمان ہونے کے ناطے آپ اللہ رب العزت کے دین کے داعی ہیں, کہیں بھی ہوں. یہ اللہ تعالیٰ کے دین کے ساتھ خیر خواہی ہے. اور اللہ تعالیٰ کے دین کے ساتھ خیر خواہی اور اس کا جو پانچواں حق ہے وہ یہ ہے کہ قرآن مجید, اللہ تعالیٰ کی کتاب, جو کچھ اس میں ہے اس کو اس زمین پر قائم کرنے کی کوشش کی جائے, اس کو نافذ کیا جائے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نافذ کیا, آپ کے بعد حضرت خلفائے راشدین نے نافذ کیا, تو اس زمین پر سکھ تھا, چین تھا, امن تھا, شانتی تھی. جب قرآن مجید کو لوگوں نے چھوڑ دیا, اللہ تعالیٰ کی کتاب کو چھوڑ دیا, اس پر عمل چھوڑ دیا, اس کا نفاذ ختم ہو گیا, تو پوری دنیا میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہر جگہ کرب ہے, پریشانی ہے, طرح طرح کی مصیبتوں میں لوگ گرفتار ہیں. یہ دین کے ساتھ خیر خواہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی کتاب کو مضبوطی سے پکڑا رکھا جائے اور اس کے مطابق جو ہمارے اوپر ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں ان ذمہ داریوں کو ادا کیا جائے. ورنہ اللہ تعالیٰ کے ہاں قرآن مجید کھڑا ہوگا اور کہے گا بارے اللہ, یہ بہت ساری چیزوں کو پڑھتے تھے, انہوں نے پڑھا نہیں تو مجھ کو, انہوں نے بہت ساری چیزوں کو سمجھا, سمجھ نہیں سکے تو مجھے, انہوں نے بہت ساری چیزوں پر عمل کیا, عمل نہیں کیا تو میرے اصول پر, میرے آداب پر, میرے قوانین پر. یہ بہت ساری چیزوں کو پاتے ہی پھیلانے لگتے تھے, انہوں نے اگر پھیلانا ہے نہیں تو میری آیات کو, میرے قوانین کو. اور دنیا میں بہت ساری چیزوں کے نفاذ کے لیے یہ ہمیشہ پریشان رہا کرتے تھے, یہ کمپنیوں کے بائلاج, یہ قوانین حکومتوں کے, یہ قوانین فلاں جگہ کے, یہ قوانین فلاں بزنس کے. لیکن اگر انہوں نے نافذ کرنے کے لیے سنجیدگی اختیار کی تو وہ میرے احکامات کو, بار الہ میری فریاد سن لے. قرآن کی فریاد, اللہ تعالیٰ کی کتاب کی فریاد قیامت کے دن ہوگی. محترم ناظرین کرام, یہ حدیث غیر معمولی اہمیت کے حامل ہے. جو حصہ بچ رہا ہے انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں ہم اس پر گفتگو کریں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ بار الہ ہم تمام کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو سمجھنے, اس پر عمل کرنے, اس کے پیغام کو بندگان خدا تک پہنچانے کی توفیق عنایت فرمائے. اقول قولی ھذا, استغفر اللہ لی ولکم اجمعین, واستغفروه انه الغفور الرحیم, واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.